אני אוכל לדעת מה זה נוכל לראות מה אני אתעשה לדעת. סמי נלבן. כל האנשים חברת המסלב. Already well respected the scholars of Islam. Dear audience, and my lovely brothers of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نحمده الله تعالى وصلى على حبيبك المصطفى وعلى آله وأصحابه الأجمعين الفائزين برضا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق آمنت بالله صدق الله الذي وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بابا زبلن درو شریف کا نظامہ پیش کریں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد کمال رحیم و رضا بے صلی علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی اور آل نبی پر مرتبہ بابا زبلن درو دے پاک اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شبیعنا حبیبنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اس وقت ہم اولاد رسول ابی وقار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محفل میں حاضر ہیں اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اولاد کے چہرے کی زیارت سے کامیابی حاصل کرتے ہوئے مصطفیٰ کا تذکرہ سن رہے ہیں اللہ رب العزت ہم تماموں کا بیٹھنا قبول فرمائے زور سے آمین کہیں اور زور سے کہیں میں بن نور پر زید سے زید تر اور مائے مسلم تشریف فرمائے یہ وہ علاقہ ہے جس علاقے کو علم سے ادب سے شعور سے آگہی سے خاصا واقفیت ہے اللہ رب العزت اس زمین کو مزید علمی ترقی اور عروج انتقاب نامزن فرمائے رسول ذی وقار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ناٹلے بیٹھے اے بابوئے بیٹھو نہ تھوڑی دیر میں تفریح شروع نہیں ہوئی ایک بار زور سے پورا مجمع اپنے دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر کہیں یا رسول اللہ اور ایک بار کہیں یا حبیب اللہ ممبر نور پر جید سے جید تر علماء سنت تشریف فرمان
میں اپنے تمام علماء کا شکر گزار ہوں. اپنے علماء کی توجہ کا تعریف صرف اور صرف اس لیے کہ دوران تخریر سبقت لسانی کی وجہ سے، طلاقت و تکلم کی وجہ سے کوئی ایسی خطا سرزد ہو جائے جس پر شرعی گرفت ہو، تو آپس میں سرگوشیاں کرنے سے بہتر ہے کہ چپکے سے میرے کان میں آ کر کہہ دیں، میں علن اعلان توبہ کرنے کے لیے راضی ہوں. میں اس مولوی کو مولوی ہی نہیں جانتا تو جو غلطی کے بعد بھی ہٹ دھرمی پر قائم رہتا ہے. اور آپ کی توجہ کا تعلیم اس لیے کہ آپ جس مقصد سے آئے ہیں وہ مقصد آپ کا حل ہو جائے. آپ اپنے مقدر پر ناز کریں. مائک کمپیوٹر سے گزارش ہے کہ تھوڑی سی آواز کھولیں، ہلکا سا ڈیلے دے کر کے آواز کھولیں. بڑے اچھے لوگ ہیں آپ سب، بڑی اچھی سماعت ہے آپ کی. مجھ سے پیشتر آپ نے شہزادہ شعر سخن، حاتم علم ادب، نغمگی اور کلاسیکی اعتبار سے خاصا متعارف شخصیت محترم شہزادہ سنبل پوری سے آپ نے خوبصورت شعر گوئی کا گلدستہ ملاحظہ کیا. حضور پیر طریقت رہبر راہ شریعت سے یہ شاہ مسعود میاں صاحب صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ دیکھیے تو دیکھ کر ہی یہ احساس ہوتا ہے کہ حضور کی اولاد کا چہرہ ہے. زور سے اتنا خوبصورت چہرہ، چہرے پہ وہ روب، چہرے سے وہ چمک کی اثر، چمک کا اثر. رسول جی وقار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دا بیسٹ آف دا پیپل آر دا عربس، دا بیسٹ آف دا عربس آر دا قریش، دا بیسٹ آف دا قریش آر دا بنو ہاشم، دا بیسٹ آف دا بنو ہاشم از آور فیملی. مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں، دنیا میں سب سے اچھے لوگ عرب کے لوگ ہوا کرتے ہیں، عرب میں سب سے اچھے لوگ قریش کے لوگ ہوا کرتے ہیں، اور قریش میں سب سے اچھے لوگ بنی ہاشم کے ہوا کرتے ہیں، اور بنو ہاشم میں سب سے اچھے لوگ میری فیملی کے لوگ ہوا کرتے ہیں. زور سے بولیں، زور سے بولیں، زور سے بولیں، اور زور سے بولیں. آپ اس شیخ طریقت کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اپنے مقدر پر ناز کریں. اللہ رب العزت نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد سے، اولاد کے دامن سے آپ کا رشتہ جوڑا، ان کے سلسلے سے آپ کا رشتہ جوڑا. نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے. حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، جب تک میں نہیں چاہتا ہوں کوئی میرا نام تک نہیں لے سکتا. یہ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں، جب تک میں نہیں چاہتا ہوں کوئی میرا نام تک نہیں لے سکتا. اب اگر کوئی غوث اعظم کی مرضی کے بنا غوث اعظم کا نام نہیں لے سکتا ہے، تو مصطفیٰ کی مرضی کے بنا مصطفیٰ کا چرچا کون کرے گا؟ مصطفیٰ کی مرضی کے بنا مصطفیٰ کی محفل میں کون بیٹھے گا؟ مصطفیٰ کی مرضی کے بنا مصطفیٰ کی باتیں کون سنے گا؟ مصطفیٰ کی باتیں کون کرے گا؟ یہ سب احسانات ہیں مدینے والے سرکار کی، یہ سب کمالات ہیں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے. یہ تو اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ آپ کو خدا نے مصطفیٰ کا دامن عطا فرمایا، مصطفیٰ کی غلامی عطا فرمائی، مصطفیٰ کا کلمہ میسر عطا فرمایا. اور پھر آپ جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں اس نبی کی اولاد کا دامن آپ قریب سے چھوتے ہیں، اس نبی کی اولاد کے ہاتھوں سے مسافر کرتے ہیں، قریب سے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے چہرے کی آپ زیارت کر رہے ہیں. یہ آپ کا مقدر ہے، یہ آپ اپنے نصیب پر ناز کریں. آپ دنیا میں آئیں گے مصطفیٰ کا کلمہ ملے گا، مصطفیٰ کا دامن ملے گا، مصطفیٰ کی غلامی ملے گی، مصطفیٰ کی شریعت میسر ہوگی.
یہ کس نے سوچا تھا؟ نہ ہم نے سوچا تھا نہ ہمارے باپ نے سوچا تھا. اس جلسے میں آئے گا کون؟ منتظمین فیصلہ کرتے ہیں. کسی جلسے میں کون خطیب آئے گا؟ کون شاعر آئے گا؟ کون خطیب آئے گا؟ کون مقیب آئے گا؟ یہ منتظمین سوچتے ہیں. مگر آپ دنیا میں آئیں گے, آپ کو نبی کا دامن ملے گا, آپ کو نبی کی غلامی ملے گی, آپ کو نبی کی شریعت ملے گی, آپ کو نبی کا کلمہ ملے گا. یہ کس نے سوچا تھا؟ یہ ہم میں سے کسی نے نہیں, یہ اللہ رب العزت کا فضل ہے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام تسلیم اللہ رب العزت سے ہم کلام ہوئے, خدا سے فرماتے ہیں اے پروردگار ہم نے تورات کو پڑھی, تورات پڑھنے کے بعد میں نے اس نے ایک امت کا تذکرہ پڑھا جو امت مجھے بڑی اچھی لگی, اے پروردگار اس امت کو میرے حوالے کر دو. تو سنے اللہ رب العزت کی ارشاد فرماتا ہے اے موسیٰ میں اس امت کو تیرے حوالے کیسے کر دوں؟ میں نے اس امت کو کسی اور کے لیے نہیں اپنے حبیب کے لیے رکھا ہے اس امت کو. میں نے اس امت کو اپنے حبیب کے لیے رکھا ہے. آپ سوچیں آپ کو مصطفیٰ کا دامن ملا, مصطفیٰ کی غلامی ملی, نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شریعت ملی. یہ اللہ رب العزت کا فضل ہے. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے احسانات ہیں. ایک بار زور سے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلا میں لگا کر کہیں یا رسول اللہ, اور ایک بار کہیں یا حبیب اللہ, میرے پیغمبر رسول حبیب خان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اولاد بیٹھی ہوئی ہے. نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بابا سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں, اپنی آنکھوں کو سنبھال کر رکھے, ان آنکھوں سے اپنے پیر کا چہرہ دیکھیں, اپنے شیخ کا چہرہ دیکھیں, ان آنکھوں سے گندی چیزیں بالکل نہ دیکھیں. اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے لیے جو اپنی ان آنکھوں کی حفاظت نہیں کرتا ہے, خدا ایسے لوگوں کے تعلق سے فرماتا ہے وہ لقد بڑا لجہنم کثیر من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام. خدا فرماتا ہے many human being and genes we have to get it we go to the hill they have hearts but they do not understand their wit they have eyes but they do not see their wit they have ear but they do not hear their wit they are like a cattle. خدا ارشاد فرماتا ہے ہم نے بہت سارے جنات اور انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ جہنم میں جائے, اس لیے کہ ان میں ہم نے دل دیا ہے, اس دل میں جسے بسانا چاہیے تھا اسے نہ بسا کر دنیا کی ساری چیزیں بساتے ہیں. میں کہتا ہوں چوراہے پہ کھڑے ہو کر آنے جانے والی لڑکیوں کو ٹالنا, ان کی زلفے دیکھنا, ان کی ننگی ٹانگیں دیکھنا, اس کے پیچھے بھاگنا. میں کہتا کون ہے یہ چہرہ سب سے خوبصورت چہرہ نہیں ہے جس چہرے کے پیچھے تو بھاگتا ہے, جس چہرے کے آگے پیچھے گھومتا ہے. دنیا میں سب سے حسین چہرہ ایک چہرہ ہے جس چہرے کے تعلق سے حضرت شیخ سعدی شیرازی فرماتے ہیں بلغ الاولاد کمالی کشف الصدا بجمالی حسن الجمیع خصالی صلی علیہ وآلہ. میرے مصطفیٰ کے تعلق سے فرماتے ہیں he reached the highest place by his perfection he removed the darkness by his beauty. بریلی کے احمد رضا فرماتے ہیں لم یاتی نظیر کا فی نظری اس لیے تو رسول پیدا جانا جگراج کو تاج تو بے سر سر ہے تجھ کو شہر سسرا جانا حضور حسان بن ثابت دس قدم آگے نکل کر فرماتے ہیں اے احمد رضا ان کے جیسا حسین کسی کو دے دے گا کیسے جب آج تک کسی ماں نے مصطفیٰ جیسا بیٹا کسی کو فرض ہی نہیں کیا ہے وہ آسان امیر کو لم ترا قط عینی وہ اجمل امیر کے لم تری بن مثال خلصت مبرم من کل عیب کان لا تقد خلصت کما تشاء کیا مطلب دنیا کے تمام حسین چہرے ایک تھا اور مصطفیٰ کا تلوار ایک تھا دنیا کے تمام چہرے پہ نبی کا نام باقی مصطفیٰ آپ اپنے
اپنے مقدر پر نماز کرے. آپ دیکھیں جب ہمارے شیخ طریقہ سید مسعود رحمہ کا چہرہ اتنا باغونا اتنا حسین اتنا خوبصورت چہرہ ہے تو پھر غوث اعظم کے چہرے کا عالم کیا ہوگا, پھر مصطفیٰ کے چہرے کا عالم کیا ہوگا. ان چہروں کو دیکھیں, ان حسین چہروں کو دیکھیں اور دیکھ کر یہ اندازہ لگا ہے کہ اللہ رب العزت کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی تقاری کا عالم کیا ہوگا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے کی چہرے کے کمالات کا عالم کیا ہوگا. اپنے مقدر پر نماز کریں. آپ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, اہل بیت سے آپ کا تعلق ہے, اہل رسول سے آپ کا تعلق ہے, آپ کا علاقہ ہے, آپ کا رشتہ ہے, یہ روحانی رشتہ ہے, یہ روحانی رشتہ ہے اہل رسول سے. پوری زندگی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اور ان کی اولاد سے محبت کرتے رہیے. ہم تو کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں, ہم تو ان کے نانا کی سید سے چلنے والے ہیں جن لوگوں نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نہیں پڑھا. ویسے لوگوں نے بھی جب حضرت امام حسین کی تاریخ پڑھی, امام حسین کی ہسٹری پڑھی, امام حسین کا کیریکٹر پڑھا. آندھرا پردیش کی ایک لیڈی ہے, آندھرا پردیش کی رہنے والی ایک شکشاوت لیڈی ہے, وہ بولتی ہے کہ آئی ڈونٹ ریچنگ لیٹ مسلم سے ڈائٹ فرام دا حسین. میرے بھائی ہلو ہلو بھائی صاحب اسٹاپ دیٹ, تھوڑی دیر کے لیے اس کو روک دیجیے. ایک بار زور سے پورا مجمع اپنے دونوں ہاتھوں کو فضا میں لگا کر کے یا رسول اللہ. اور ایک بات ہے, یا حبیب اللہ, طلبا ابھی بیٹھے ہوئے ان کے چہروں کو دیکھیے اور آپ بھی احساس کیجیے کہ میرا بیٹا چوراہے پر بیٹھ کر جو پب جی کھیلتا ہے, فری فائر کھیلتا ہے, ہم نے اس مدرسے میں ڈال دیا ہوتا تو میرے بیٹے کی زندگی کچھ اور ہوتی. میرا بیٹا چوراہے پر بیٹھ کر چبوترے میں بیٹھ کر پب جی اور فری فائر کھیلتا ہے, آج میرا بیٹا کلیمیہ سراجیہ غریب نواز مشن میں ہوتا تو میرے بیٹے کے سر پہ بھی دستار ہوتی, میرے بیٹے کے سر پہ بھی امامہ ہوتا. جب چار سال کی عمر کا بچہ جیب سے موبائل نکال کر موبائل کا پیٹرن لاک کھولتا ہے, موبائل کی گیلری آن کرتا ہے تو باپ بھی مسکراتا ہے اور ماں بھی ہنستے ہوئے جو شرمی کا مظاہرہ کرتی ہے اور بولتی ہے میرا بیٹا بہت تیز ہے, میرا بیٹا بہت دماغ والا ہے, روز پیٹرن لاک چینج کرتے ہیں پھر بھی پیٹرن لاک بدل دیتا ہے, پھر بھی پیٹرن لاک جان جاتا ہے, موبائل کی گیلری آن کر دیتا ہے, یوٹیوب کھول دیتا ہے. میں کہتا ہوں تیرے بیٹے نے کوئی بہت بڑا تیر نہیں مارا ہے جو سینہ ٹھوک کر بول رہا ہے, تو آج اس کا بھی نہیں ہوا ہے, اس کا بھی اس دن ہو جائے گا جس دن تیرا بیٹا قرآن کھولنا جان جائے گا. اس دن چکل یا چاک کے چھت پہ چوک چاک پہ چڑھائے پہ کھڑے ہو کر سینہ ٹھوک کر بول رہا کہ میرا بیٹا موبائل کا پتہ ماں کھولنا نہیں جانتا, میرا بیٹا موبائل کی گیم بھی کھولنا نہیں جانتا, مگر خدا کا شکر ہے میرا بیٹا قرآن کھولنا جانتا ہے, وہ قرآن کھول کر قرآن پڑھنا جانتا ہے. جس دن تمہارا بیٹا اس قابل ہو جائے گا اس دن سینہ ٹھوک کر بولنا کہ میرا بیٹا قرآن کھولنا جانتا ہے, قرآن کھول کر قرآن پڑھنا جانتا ہے. تم اگر اپنے بچوں کو تیار کرو گے تو دنیا کے سامنے تمہاری اولاد کا سینہ ہوگا. ابھی آج سے ایک سال پہلے ہندوستان کا ایک ظالم, ہندوستان کا ایک بیہودہ آدمی وسیم افضلی جیسا نچا اور احمق آدمی نے کہا تھا کہ قرآن کی 26 آیتیں بدل دینی چاہیے. میں اس سے کہنا چاہتا ہوں قرآن کی 26 آیتیں بدلے گا, تیرے باپ نے بھی کوشش کی تھی, تیرے باپ دادا نے بھی کوشش کی تھی مگر قرآن کا ایک حرف بدل نہیں سکا. مگر میں آج بیٹھ کر چیلنج کرتا ہوں دنیا کے تمام دھرم گروہوں سے, دنیا کے تمام دھرم گرو کو بلاؤ اور اسے کہو کہ اپنے اپنے دھرم کی کتابوں کو دلی کے چوک پر جمع کر کے آگ لگا دو, میں بھی اپنی کتابیں لے کر کے آؤں گا, تم بھی اپنی کتابیں لے کر کے آؤ, چاہے جیتا ہو, چاہے رامائن ہو, چاہے وید ہو, چاہے قرآن ہو, چاہے یجوروید ہو, ان تمام کتابوں کو جلا کر راکھ کر دو, اس کے بعد 50 سال تک چھوڑ دو, 50 سال کے بعد دنیا کے تمام دھرم گرو کو پھر سے بلا کر کہو
کہ مانگ اپنی اپنی کتابیں. میرا قسم خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, قسم اس رب الجلال کی جس کے سامنے قدرت میں ہماری جان ہے, دنیا کی کوئی کتاب نہیں آ پائے گی مگر کلیمہ سراج غریب نواز مشن کے اندر میں باقر مدرسے میں پڑھنے والا ایک چھوٹا بچہ اپنے سینے کو لے کر کے آگے بڑھے گا اور کہے گا میں پڑھنا چاہتا ہوں تو لکھتا جا, دنیا کی کوئی کتاب نہیں مگر قرآن پھر سے تیار ہو جائے گا, قرآن پھر سے تیار ہو جائے گا. سن رہے کتنے لوگ سن لیتے ہیں, ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا رسول اللہ, اور دو سے کہیں یا حبیب اللہ اپنے بچوں کو اس قابل بنائیے کہ آپ کا بچہ علم سے جواب دے. آپ کا بچہ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو میدان کارزار میں اترنے کی, کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو کہ آپ تلوار یا بندوق لے کر کے میدان میں اتریے. اگر مسلمان صرف مصطفیٰ کی سنت پہ عمل پیرا ہو جائے, مسلمان مسواک سے وہ کام کر سکتا ہے جو دوسرے لوگ تلواروں سے بھی نہیں کر سکتے ہیں. مسلمان نبی کریم کی سنت کے ذریعے بڑے سے بڑا انقلاب برپا کر سکتا ہے, مگر مسلمان چوراہے پہ کھڑا ہو کر دنیا کی باتیں کرے گا مگر اپنی فکر نہیں کرے گا, اپنے بارے میں نہیں سوچے گا کہ ہم نے کیا کیا. صاحب دنیا کی باتیں کرنے سے بیشتر اپنے بارے میں سوچو, تمہاری شان کیا تھی, تمہاری حیثیت کیا ہے, تمہارا مقام کیا ہے. تم اپنے مقام کو کھولے, کانگریچولیشن پیش کرتی ہے آندھرا پردیش کی ایک لیڈی محترمہ سروجنی نائیڈو بولتی ہے امام حسین کے تعلق سے, کیا بولتی ہے سنے, وہ بولتی ہے کہ آئی کام نیچر لیٹ مسلم سے بیک فرام دن سے اور گریٹ ہومن بینگ واز بر who is revered and honored totally by all community. وہ بولتی ہے کہ میں دنیا کے تمام مسلمانوں کو مبارک بادی پیش کرنا چاہتی ہوں کہ ان کے بیچ میں خدا نے امام حسین کو پیدا کیا. میں دنیا کے تمام انسانوں کو تمام مسلمانوں کو مبارکبادی پیش کرنا چاہتی ہوں کہ ان کے بیچ میں خدا نے امام حسین کو پیدا فرمایا. وجہ کیا؟ وہ بولتی ہے کہ امام حسین اگر چاہتے تو یہ 40,000 کا لشکر کیا 80,000 کا بھی لشکر ہوتا تو امام حسین اور ان کے ساتھ جو 72 روپے سے خصوصیاں تھے یہ لوگ چٹکیوں میں مسل دیتے اس 40,000 کے لشکر کو, 80,000 کا بھی لشکر آتا تو چٹکی میں مسل دیتے مگر امام حسین نے مارا نہیں. آپ کو اگر مارو نا یہ ہوا ہوائی باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہے تو علماء کرام تشریف فرما ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب غزوہ خندق میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ خیبر میں جب باب خیبر کو اکھاڑ کر ایک ہاتھ میں دے کر ڈیڑھ گھنٹہ تک ڈھال بنا کر حضرت علی جنگ کرتے رہے تھے, اس کے بعد حضرت علی نے اس دروازے کو زمین پر پھینکا تھا تو 70 صحابہ مل کر دروازے کو ہلا نہیں پائے تھے, ان کے لال ہیں امام حسین. اور مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ عام نبی کے اندر 70 مردوں کی طاقت ہوتی ہے, مصطفیٰ امام الانبیاء ہے اور ان کا خون امام حسین کی رگوں میں دوڑ رہا ہے. اگر امام حسین چاہ لیتے تو کیا نہیں ہوتا, مگر امام حسین نے مارا نہیں. امام حسین نے مارا نہیں, کیوں نہیں مارا؟ سنے کیوں نہیں مارا؟ یزیدیوں کا قتل عام کیوں نہیں کیا؟ یزیدیوں کو قتل کیوں نہیں کیا؟ اگر مار دیتے, چونکہ یزیدیوں کے لشکر میں حافظ بھی ہے, قاری بھی ہے, مفسر بھی ہے, محدث بھی ہے, مفسر قرآن بھی ہے, حاجی بھی ہے, حافظ قرآن بھی ہے, اگر امام حسین مار دیتے ان یزیدیوں کو تو قیامت تک لوگ یہ پوچھتے یہ کیسا نبی کا نواسا ہے جو ایک حافظ کو مار رہا ہے, یہ کیسا نبی کا نواسا ہے جو ایک قاری کو مار رہا ہے, یہ کیسا نبی کا نواسا ہے جو ایک مفسر کو مار رہا ہے. امام حسین نے جنگ کا نقشہ بدل دیا, لوگ اب یہ نہیں بولتے, اب یہ بولتے ہیں
یہ کیسا حافظ ہے جو ایک نبی کے نواسے کو مار رہا ہے, یہ کیسا قاری ہے جو ایک نبی کے نواسے کو مار رہا ہے, یہ کیسا مفسر ہے جو نبی کے نواسے کو مار رہا ہے, یہ کیسا محدث ہے جو نبی کے نواسے کو مار رہا ہے. سروجنی مہدی بولتی ہے کہ کسی کو مار کر جنگ جیتنا تو آسان ہے, مگر خود کو قربان کر کے جنگ جیتنے کا ہنر اگر کہیں سے سیکھنا ہے تو کہیں اور سے نہیں, یہ کربلا میں امام حسین سے ملا کرتا ہے. کسی کو مار کر آپ طاقتور, آپ کے پاس تلوار, آپ کے پاس سرمایہ ہے. کسی کمزور آدمی کو آپ نے مار دیا, جیت گیا, مگر خود بدن پہ گھوڑے دوڑا کر اپنے آپ کو لہو لہان کر کے کنبا قربان کر کے جنگ جیتنے کا ہنر امام حسین نے عطا فرمایا ہے. نیلسن منڈیلا ساؤتھ افریقہ کا پریسیڈنٹ جو 40 سال تک جیل کے پیریڈ میں رہا, 40 سال تک سلاخوں کے پیچھے رہا, وہ نیلسن منڈیلا جب پریسیڈنٹ بنا 40 سال جیل میں رہنے کے بعد جب آزادی ملی, آزادی کے بعد سنگھرش کیا, سنگھرش کرنے کے بعد وہ پریسیڈنٹ بنتا ہے ساؤتھ افریقہ کا. ساؤتھ افریقہ کا پریسیڈنٹ بننے کے بعد وہ اسٹیٹمنٹ دیتا ہے, کیا بولتا ہے وہ؟ نیلسن منڈیلا بولتا ہے کہ when I live in prison 20 years, جب میں جیل میں 20 سال زندگی گزارا, in the duty of prison, جیل میں رہنے کے دوران I have been studying the history and the character of امام حسین. میں نے جیل میں رہنے کے درمیان میں امام حسین کی زندگی پڑھی, امام حسین کا کیریکٹر پڑھا, and I have got from him the spiritual power, freedom of life, the thought of freedom of life. وہ بولتا ہے کہ میں نے 20 سال جیل میں رکھ کر امام حسین کی ہسٹری پڑھی, امام حسین کا کیریکٹر پڑھا, امام حسین کی زندگی پڑھی. پڑھنے کے بعد مجھے صبر کا مادہ حاصل ہوا, پاور حاصل کرنے کا طریقہ معلوم ہوا. میں نے لائف گزارنے کے تعلق سے جو سنگھرش ہوتے ہیں اس کا انوکھا سلیقہ حاصل کیا. وہ نیلسن منڈیلا بولتا ہے کہ آج جو میں ساؤتھ افریقہ کا پریسیڈنٹ بنا ہوں اس میں میرا کمال نہیں ہے, بلکہ کربلا میں شہید ہونے والے امام حسین کا کرشمہ ہے, ان کا کمال. آپ سوچیں, آپ سوچیں آپ کی حیثیت کیا ہے, آپ کا مقام کیا ہے. دوسرے لوگ آپ کے بزرگوں کا طریقہ اپناتے ہیں تو انہیں فتح یابی حاصل ہوتی ہے, انہیں جیت ملتی ہے, ان کو سرداری ملتی ہے, اور ہم دوسرے نیتاؤں کے یہ دری بچھائیں گے, دوسرے نیتاؤں کے یہ کرسیاں بچھائیں گے. نیتا جی آ گئے, اس کے پیچھے بھاگنے لگے, اس کے یہ دری بچھائیں گے, اس کے یہ کرسیاں سیدھی کریں گے. 1 لیٹر پیٹرول کے چکر میں کتے کے پیچھے اس کے بھاگتے ہیں. میں کہتا ہوں صاحب, مسلمانوں کی حیثیت الگ ہے. اللہ فرماتا ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں. جب جب خلافت کا تصور ہوگا, حکمرانی کا تصور ہوگا, جب جب خلافت کا خیال آئے گا, سرداری کا خیال آئے گا, آپ کو خدا نے سردار بنا کر بھیجا. اپنے آپ کو ذلیل مت کیجیے, علم دین سے اپنے آپ کو آراستہ کیجیے, مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے علم سے اپنے آپ کو سنواریے, پھر دیکھیے آپ کی زندگی کتنی حسین ہوگی. علم سے بھی جوڑیے اور نبی کی اولاد سے بھی اپنا رشتہ استوار کیجیے, پھر دونوں جہاں میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی, دونوں جہاں میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی. ہندوستان کا ایک مہان آدمی, ہندوستان کا ایک بہت ہی بابخار آدمی جو خود لاٹھیوں کے سارے پر چلتا تھا, مگر ہندوستان میں امن کی بات کرتا تھا, ہندوستان میں صلح کی بات کرتا تھا. آج کل کے کچھ پاکنڈیوں کی طرح نہیں کہ ہندوستان میں جب آئے کسی سبھا میں وہ زہریلی بات بولے, جب جب زبان کھولے زبان سے زہر ہی نکالے. ایسے لوگوں کو نہیں معلوم کہ ہندوستان
कर संविधान का कर्तव्य है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज द बेस्ट अमंग ऑल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड। वर्ल्ड के तमाम संविधानों में भारत का संविधान अच्छा है, मगर इस संविधान से भी बेहतर संविधान मेरे मुस्तफा का संविधान है, मेरे मुस्तफा का कानून है, मेरे मुस्तफा जाने अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। अफलातून ने कहा था कि कानून सबके लिए बराबर है, ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। कानून ये वो जाल है जिसमें छोटे छोटे जानवर और छोटे छोटे मच्छर तो फंस जाते हैं, मगर बड़ा बड़ा जानवर उस जाल को फाड़ कर निकल जाता है, जैसे हिंदुस्तान की तारीख रही है, कचहरी में। यही वजह है कि हुजूर आला हजरत यहाँ के जस्टिस के मामला को अदालत से ताबीर नहीं करते थे, इसे कचहरी कहा करते थे। हुजूर आला हजरत ने अपनी किताबों में हमेशा हिंदुस्तान की कचहरी के ताल्लुक से आपने कचहरी कहा, अदालत नहीं कहा। अदालत कहते इंसाफ को, इंसाफ देखना है तो आओ मदीने की वादी में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु पर मुकदमा दायर किया गया। हजरत उमर फारूक अदालत में पहुंचे, काजी ने देखा, चीफ जस्टिस ने देखा, क्या मेरी मुमिनीन आ रहा है, आप खड़े हो गए। हजरत उमर फारूक फरमाते हैं, मैं इस वक्त एक मुल्जिम की हैसियत से आ रहा हूँ, तुम मुझे देख करके खड़े हो गए, इसका मतलब है तुम चेहरा देख कर फैसला करते हो, और जो चेहरा देख कर फैसला करता है वो जज बनने के काबिल नहीं है, वो काजी बनने के काबिल नहीं है। आपने उसे काजी के ओहदे से माजूर फरमाया, उसके बाद दूसरा काजी आपने बहाल किया, फिर उनकी मौजूदगी में अपना फैसला करवाया। ये मदीने की अदालत है, ये मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चरणों में बैठकर दीन के मामला को समझने वाले ये जियाले लोग हैं। हजरत उमर फारूक वो शख्सियत जिनकी राय के मुताबिक कुरान मुकद्दस में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने टोटल 21 आयतें नाज़िल फरमाई है। जब ईरान से कुछ लोग आए, चलो मदीने का सुल्तान देखेंगे कैसा है, मदीने का सुल्तान, मदीने में पहुंचे, मदीने के लोगों से मुलाकात की, कहा तुम्हारा सुल्तान कहाँ है, उनका महल कहाँ है। मदीने के लोगों ने कहा, सुनो ये मदीना है मदीना, यहाँ का सुल्तान महलों में नहीं, यहाँ का सुल्तान झोपड़ी में रहा करता है। सुन रहे कितने लोग सुन रहे, हाथों को उठाकर कहें या रसूल अल्लाह, और एक बार कहें या हबीब अल्लाह, यहाँ का सुल्तान मदीने में नहीं झोपड़ी में रहा करता है। मदीने के लोगों से ईरान से आए लोगों ने कहा, तुम्हारा सुल्तान मिले का घर, उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, ले गए। कहा हजरत उमर फारूक एक खजूर के दरख्त के नीचे ईंटे का तकिया बनाकर सूखी जमीन पर चैन की नींद सो रहे उमर फारूक। जब लोगों ने देखा, कहा कोई सिक्योरिटी नहीं, कोई हिफाजती दस्ता नहीं, हिफाजत करने वाला कोई काफिला और कोई लश्कर नहीं। उमर फारूक से पूछा, इतने चैन की नींद कैसे आ रही है, ईरान नाम से कांपता है, रूम थरथराता है, दुनिया के लोग आपके दुश्मन है, मगर यहाँ चैन की नींद कैसे सोते हैं। उमर फारूक फरमाते हैं, उमर फारूक खामोश थे, उससे पहले मदीने के लोगों ने जवाब दिया, कहा सुनो तुम्हारा बादशाह गरीबों पर जुल्म करता है, अत्याचार करता है, तो उसे मरने में भी नींद नहीं आती है, मगर मेरा सुल्तान गरीबों के साथ इंसाफ करता है तो सूखी जमीन पर भी खुदा चैन की नींद अता फरमाता है। ये है मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म की खैरात का करिश्मा। नबी कौलेम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी फिजा हमवार की थी, मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा माहौल पैदा किया था। हिंदुस्तान का एक महान आदमी मोहनदास करमचंद गांधी बोलता है कि भारत को इन अंग्रेजों से आजाद करने में मुझे इतने दिन लग गए, वजह यह कि मुझे इमाम हुसैन जैसा कोई सिपाही ना मिला। वो बोलता है कि अगर इमाम हुसैन जैसा वो 72 सिपाही मुझे मिल गए होते तो मैं 24 घंटे के अंदर अंदर पूरे भारत को अंग्रेजों से आजाद करा लिया होता। ये कौन बोला जिसने नबी का कलमा नहीं पढ़ा, नबी ये कौन है कि शरीयत को सिर्फ पढ़ा, मुस्तफा पर ईमान नहीं लाया, जो हकीकत की कसौटी पर अपनी बात रखता है। हिंदुस्तान में अन्न की बात करता था, हिंदुस्तान में सुबह की बात करता था, आप
آپ اپنے مقدر پر ناز کریں۔ جو لوگ ہمیں ہندوستان سے بھیجنے اور بھگانے کی بات کرتے ہیں، کہاں چلے جائیں گے ہندوستان سے؟ ہندوستان سے چلے جائیں گے تو غریب نواز کا مزار ہم کو کوسے گا، ہندوستان سے چلے جائیں گے تو ہمیں مسرور میاں کا مزار کوسے گا، اب اگر ہندوستان سے چلے جائیں گے تو ہمیں دلہا میاں کا مزار کوسے گا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم یہاں ہو؟ تمہیں پتا نہیں تم کہاں سے آئے ہو؟ مگر حقیقت جانو گے تو بھارت کا سمویدھان بولتا ہے، بھارت کا سمویدھان آرٹیکل 5 یہ بولتا ہے، ایک دا کامنس مین آف دس کنسٹیٹیوشن ایوری پرسن ہو ہیز ٹو ریسائڈ ان دس ٹیریٹری آف انڈیا، ہو واز بورن ان دس ٹیریٹری آف انڈیا، ہوز پیرنٹس واز بورن ان دس ٹیریٹری آف انڈیا، دے آر دا سٹیزن آف انڈیا۔ بھارت کا سمویدھان بولتا ہے جو یہاں پیدا ہوا، جس کا باپ یہاں پیدا ہوا، وہ بھارت کا ناگرک ہے، بھارت کا باعث شہری ہے۔ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں تم کہاں سے آئے ہو تم بتاؤ، مگر میں تمہیں یہ کہنا چاہتا ہوں دنیا کے تمام انسانوں کا باپ حضرت آدم علیہ السلام و تسلیم جب جنت سے اتارے گئے تھے تو سب سے پہلا قدم جس دھرتی پر پڑا تھا وہ دھرتی ہندوستان کی دھرتی ہے۔ ہم بھارت چھوڑ کر پاکستان کیوں جائیں گے؟ ہم پاکستان کو دیکھنا نہیں چاہتے، ہم ہندوستان میں رہنا چاہتے، ہندوستان میں مرنا چاہتے، اس لیے کہ میری وفاؤں کا مجھ سے ثبوت مت مانگو۔ وطن سے پیار کا جذبہ تو میرے دل میں ہے، اٹوٹ رشتہ ہے میرا وطن کی مٹی سے، میرے بزرگوں کی خوشبو اسی زمین۔ سن رہے ہیں آپ؟ سن رہے ہیں؟ کتنے لوگ سن رہے ہیں؟ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا رسول اللہ، اور ذرا سا کہیں باریا حبیب اللہ۔ اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ آپ اپنے سر کی آنکھوں سے جس نبی کے اولاد کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں، اپنے سر کے انہی کانوں سے مصطفیٰ جان رحمت کا چرچا سن رہے ہیں۔ اس درمیان میں اگر کسی کے پاس فون آ جائے، کال آ جائے، خبردار ریسیو مت کیجیے گا، فون پہ بات مت کیجیے گا۔ جب صبح وہ آدمی کہے گا ہم نے تم کو 2500 کال کیے، تم نے ریسیو کیوں نہیں کیا، تم اس کو جواب دے رہا سنو تم مجھ کو کال کر رہے تھے تاکہ تم مجھ سے بات کر سکو، میں تم سے بات کر سکوں، مگر جس وقت تم کال کر رہے تھے ایک مولانا بیٹھ کر نبی کی بات کر رہا تھا۔ زور سے بولیے، ایک مولانا بیٹھ کر نبی کی بات کر رہا تھا، دنیا کے تمام باتوں سے بہتر میرے پیغمبر کی بات ہے، مصطفیٰ کی بات ہے۔ مصطفیٰ کی باتیں چھوڑ کر میں تم سے کیسے باتیں کروں؟ نبی کی باتیں چھوڑ کر میں تم سے کیسے باتیں کروں؟ میں تمہیں دیکھوں، میرے سامنے مصطفیٰ کی اولاد کا چہرہ تھا، شیخ طریقہ کا چہرہ تھا، مسعود میاں کا چہرہ تھا۔ میں ان چہروں کو دیکھ کر مصطفیٰ جان احمد کے چہروں کے تصورات میں کھویا ہوا تھا۔ اللہ رب العزت کا مصطفیٰ جان احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان کہ انہوں نے مجھے اتنا بہتر مقدر عطا فرمایا، اتنی اچھی سعادت خدا نے مجھے عطا فرمائی۔ میں جس پیغمبر کی باتیں سن رہا ہوں اسی پیغمبر کی اولاد کا چہرہ میرے سامنے۔ اس درمیان میں کوئی بھی آدمی ایک دوسرے سے بات نہ کرے، تھوڑی دیر کے لیے اس فقیر کی گفتگو ملاحظہ کرے۔ ایک بار غور سے پورا مجمع یہاں سے وہاں تک اپنے دونوں ہاتھوں کو فضا میں لگائے اور کہے یا رسول اللہ، اور ایک بار کہے یا حبیب اللہ، اگر زندگی میں اگر لوگ تمہیں پاگل کہتے ہیں تو پاگل ہی بننا ہے تو مصطفیٰ کی محبت میں پاگل بنو، اپنے بچوں کو سمجھاؤ، اپنے بچوں کو آوارہ گردی مت کرنے دو۔ رات کے سناٹے میں تمہارے بیٹے کے کمرے میں کبھی کبھی جھانک کر دیکھنا کہ میرا بیٹا پڑھائی کے نام پر اپنے کمرے کو اس نے الگ کیا ہے، وہ واقعی پڑھائی کرتا ہے یا میرا بیٹا ویڈیو کالنگ میں کسی سے بات کرتا ہے یا کسی سے فیس بک پہ چیٹ کر رہا ہے یا پھر واٹس ایپ پہ کسی سے بات کر رہا ہے۔ یہ باپ کی ذمہ داری ہے، ورنہ گاؤں میں مکھیا بن کے گھوم رہے ہیں، گاؤں میں چودھری بن کے گھوم رہے ہیں۔ وقت سے پہلے میرا بیٹا میری ناک کٹائے گا، میری عزت اتروائے گا، کبھی کبھی اپنی بیٹی کے کمرے میں بھی جھانک کر دیکھنا۔ اسے شک کرنا نہیں بولتے، اسے خیال رکھنا بولتے، اسے کیئر کرنا بولتے۔ اپنے بچوں کی آج توجہ دو گے تو کل تمہارا بیٹا تمہیں ذلیل ہونے سے بچائے گا، تمہارا رسوا ہونے سے بچائے گا، تمہیں رسوائی سے بچائے گا۔ اپنے
بیٹے کے دل دماغ میں یہ بات بیٹھا ہو کہ میں اگلے پوری زندگی مصطفیٰ کے نام پر جی رہا، مصطفیٰ کے نام پر مر رہا، اگر لوگ تمہیں پاگل بھی کہیں تو مصطفیٰ کی محبت میں پاگل ہو رہا، پھر اس پاگل پن کا استقبال اچھے ڈھنگ سے ہو رہا۔ تم نے نہیں دیکھا آج سے 600 سال پہلے باراتیوں کا قافلہ رات کے سنوتے میں شادی کر کے لوٹ رہا ہے، دلہا بھی ساتھ میں ہے، دلہن بھی ساتھ میں ہے، رات کے سنوتے میں راستہ پھول گئے، اچانک بابا سے ملاقات ہوئی، اس بابا سے کہا بابا ہم راستہ بھول گئے، ہمیں احمد پور جانا ہے۔ بابا نے کہا کیا کہا؟ احمد پور جانا ہے، یہ وہ آدمی ہے جس سے لوگ بات کرنا گوارا نہیں کرتے تھے، جس کو لوگ چھیڑتے تھے، جس کو لوگ چڑھاتے تھے، چھوٹے بچے پریشان کرتے تھے، یعنی یہ ہمیشہ ہمیشہ اللہ اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے، کوئی کام نہیں، دنیا و مافیات سے بے نیاز ہو کر محض تسبیح ہاتھ میں لے کر اللہ اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے۔ اس برے آدمی سے ملاقات کرتے ہوئے ان تمام لوگوں نے کہا بابا راستہ بھول گئے، ہمیں احمد پور جانا ہے۔ اس بابا نے کہا چلو تمہیں احمد پور لے کر کے چلتا ہوں، لاٹھی تھامی، ہاتھ میں لاٹھی سب لاٹھی کا سہارا لیا اور ٹک ٹک کرتے ہوئے آگے بڑھے، کہا چلو میرے پیچھے پیچھے چلو۔ کچھ ہی دور چلے تھے، کچھ دور چلنے کے بعد دیکھتے ہیں سامنے گنبد خضرا کا جمع، گنبد خضرا کا جمع، سامنے مسجد نبوی کا جمع، جنت البقیع۔ لوگوں نے کہا بابا کہاں لے کر چلے آئے، یہاں تو جنت البقیع ہے، یہاں تو گنبد خضرا ہے، یہاں تو مسجد نبوی ہے، یہاں تو نبی کا حوض ہے۔ بابا نے کہا کہاں جانا تھا؟ کہا ہمیں احمد پور جانا تھا۔ کہا تم کسے احمد پور کہتے ہو؟ ہمیں نہیں پتا، ہم تو اسے احمد پور جانتے ہیں جہاں احمد مختار آرام کر رہے ہیں، جہاں نبیوں کے امام مصطفیٰ جان رحمت اور احمد مختار رہا کرتے ہو۔ کس نے کہا آپ کو کہ تبلیغ کا کام، مصطفیٰ کی شریعت کا کام صرف ایک عالم ہی کرے گا؟ یہ کوئی ضروری نہیں ہے، اگر آدمی مصطفیٰ کی شریعت پہ کام کرنے پر آ جائے، نبی کی شریعت کی تبلیغ کرنا چاہے تو ٹائر کا پنکچر بنانے والا بھی نبی کے دین کی تبلیغ کر سکتا ہے، کپڑے کی تجارت کرنے والا بھی نبی کے دین کی تبلیغ کر سکتا ہے، چائے کی دکان پہ کھڑے کھڑے جو چائے پی لیتے ہیں دوسرے لوگ اس کا برا اثر لیتے ہیں، وہیں پہ بیٹھ کر چائے پیجیے تو لوگ آپ کو پوچھیں گے کیوں آپ بیٹھ کر چائے پی رہے ہیں، اسے بتائیے کہ بیٹھ کر پانی پینا یا بیٹھ کر کوئی چیز کھانا یہ کسی اور کا نہیں، میرے مصطفیٰ کا طریقہ ہے، روز سے بولیے میرے مصطفیٰ کا طریقہ ہے۔ جب آپ طریقہ اپنائیں گے دوسرے لوگ مصطفیٰ پر رشک کریں گے۔ دلی کے جامع مسجد ہے، ایک انگریز آیا ہندوستان وزٹ کرنے کے لیے، قطب مینار دیکھ لیا، لال قلعہ دیکھ لیا، ہندوستان میں دلی کا جو پارلیمنٹ ہے چھوٹے بڑے سدن دونوں کو دیکھ لیا، اس کے بعد دلی کے جامع مسجد میں آیا وزٹ کرنے کے لیے۔ دلی کے جامع مسجد کی سیڑھیوں کے نیچے بھکاریوں کی لائن لگی ہوئی ہے، وہ انگریز پیسہ بانٹتا ہوا ان بھکاریوں کو بھیک دیتا ہوا نیچے اترا، جیسے ہی نیچے اترا اس کے جیب سے اس کا منی پرس، اس کا والٹ، اس کے پیسے کا بٹوا زمین پر گر گیا، ایک بھکاری کے ہاتھ لگا، اس نے ہاتھ میں لیا، پیچھے سے آواز دی انگریز کو، تب تک اس تک آواز پہنچتی، یہ بھکاری اس کا بٹوا لے کر پہنچتا، تب تک وہ انگریز اپنی گاڑی میں بیٹھ کر جا چکا تھا، اس بھکاری نے اس بٹوے کو سنبھال کر رکھا۔ ایک مہینہ گزر گیا، دو مہینہ نہیں، ایک سال گزر گئے، دو سال گزر گئے، تین سال گزر گئے، مکمل 4 سال کے بعد وہ انگریز پھر آیا ہندوستان وزٹ کرنے کے لیے، ہندوستان سے ہندوستان کی انوکھی چیزوں کو دیکھنے کے لیے آیا۔ وہی دلی کے جامع مسجد ہے، پیسہ بانٹتا ہوا نیچے اتر رہا ہے، بھکاری کی نظر پڑی اس انگریز کے سامنے کھڑا ہو گیا، کہا صاحب رک جائیے نا، کہا کیا بات ہے؟ کہا 5 منٹ چکی ہے، کہا بات کیا ہے؟ کہا 5 منٹ چکی، اسے روکا، انگریز کھڑا رہا، دوڑ کر اپنے اڈے پر گیا، لوٹ کر اس انگریز کا وہ بٹوا منی پرس اور والٹ کو لے کر گیا، کہا آج سے 4 سال پہلے اسی جگہ پہ آپ آئے تھے، آپ کے جیب سے گر گیا تھا، میں نے آواز دی تھی،
مگر آپ جا چکے تھے، یہ لیجیے آپ کا بٹوا، آپ کی امانت ہے۔ انگریز نے لیا، دیکھا اس بٹوے کو، اس انگریز اس بھکاری سے بولتا ہے، اے بھکاری اس میں اتنے پیسے تھے کہ تو اگر اسے استعمال کرتا تو تمہیں پھر دوبارہ بھیک مانگنے کی ضرورت نہ پڑتی، مگر تم نے اسے سنبھال کر کیوں رکھا؟ تم نے اتنے دنوں تک اس کی حفاظت کیوں کی؟ تم نے اس کا استعمال کیوں نہیں کیا؟ وہ بھکاری بولتا ہے، صاحب میں بھکاری ہوں تو کیا ہوا، مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والا ہوں۔ بھکاری ہوں تو کیا ہوا، مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والا ہوا۔ کل قیامت کے میدان میں اگر آپ نے اپنے نبی سے کہہ دیا اور آپ کے نبی میرے پیغمبر سے کہہ دے کہ آپ کی امت کا ایک فرد میری امت کے ایک فرد کا بٹوا بغیر اجازت کے اپنے استعمال میں لا کر اسے خرچ کر دیا، کل قیامت کے میدان میں اگر آپ کے پیغمبر میرے نبی سے کہہ دیے ہوتے تو میرے نبی کا سر میری وجہ سے شرم سے جھک جاتا۔ میں نہیں چاہتا، جس پیغمبر کا سر خدا نے تمام نبیوں میں سب سے زیادہ بلندی عطا فرمائی ہے، اس پیغمبر کا سر ایک امت کی وجہ سے شرم سے جھک جائے۔ وہ انگریز بولتا ہے، اے بھکاری جب تیری سوچ اتنی اچھی ہے تو تیرے پیغمبر کا خیال کتنا اچھا ہوگا، آپ سے جو تیرا مذہب ہے وہی ہمارا مذہب ہے، جو تیرا کرنا ہے وہی ہمارا بھی کرنا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، سن لیا حضرت کی بات، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ آپ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے، مصطفیٰ کی شریعت پہ عمل کرنے والے، اپنے کردار کو، اپنے کریکٹر کو، اپنی چال چلن کو اتنا صاف ستھرا کر لیں کہ لوگ دیکھیں تو یہ کہیں کہ یہ کلیمی ہے، یہ مسعود میاں کا غلام ہے، یہ مسعود میاں کا غلام ہے، یہ طلحہ میاں کا غلام ہے۔ آپ کا چہرہ دیکھ کر، آپ کے کردار کو دیکھ کر لوگ کہیں یہ آمنہ کے لاکھ کا کلمہ پڑھنے والا ہے، مصطفیٰ کی شریعت پہ چلنے والے لوگ ہیں۔ اللہ رب العزت ہم تماموں کو نبی کونین سے بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی کونین کی اولاد سے بے پناہ عقیدت رکھنے کی خدا توفیق عطا فرمائے، چونکہ یہ وہ سرمایہ ہے، یہ وہ دولت ہے، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ کی کنیز بنا کر رہنے کی صلاح دے۔ میری بیٹیاں ایک مہینے کا روزہ رکھنے کے بعد، رمضان شریف کا روزہ رکھنے کے بعد جب عید کی شوفی کرنے کے لیے جاتی ہے تو یہ جا کر ڈرامہ کرتی ہے بازاروں میں، جا کر بولتی ہے مجھے کرینہ کپور کا ڈریس چاہیے، مجھے کیٹرینہ کا ڈریس چاہیے۔ میں ان پہ وقوف لڑکیوں سے کرنا چاہتا ہوں، کون ہے کرینہ، کون ہے کیٹرینہ؟ تمہیں تو یہ کرنا چاہیے تھا، میرے ابا حضور میں نہیں جانتی کرینہ کو، میں نہیں جانتی کیٹرینہ کو، میں نے ایک مہینہ کا روزہ رکھا ہے، یہ روزہ برباد نہیں کرنا چاہتی، مجھے وہ ڈریس نہیں چاہیے جس کا پیسے بدن دکھتا ہے، مجھے ایسا ڈریس چاہیے جو ڈریس نبی کی بیٹی فاطمہ پہنا کرتی تھی، جو نبی کی بیٹی فاطمہ پہنا کرتی تھی، تاکہ میں ڈریس پہن کر چلوں تو لوگ مجھے دنیا دار کی قدر حیا لڑکی نہیں بلکہ فاطمہ تو زہرا کی قمیض کا پہ مجھ کو پکارے۔ یہ خیال اپنی بیٹیوں کے دل و دماغ میں ڈالی، اپنی بیٹیوں کے شعور و آگہی میں ان باتوں کو بتائی، پھر گھر کا جو ماحول ہوگا بڑا حسین ماحول ہوگا، اسلامی ماحول ہوگا، زندگی نے پھر وفا کی تو مکمل گفتگو ہوگی۔ ہمارے بولنے میں یا آپ کے سننے میں کوئی غلطی نہیں ہو، سبھی حضرات ہمارے ساتھ مل کر بابا زبان کو رسوا پر پڑھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب الیہ، زور سے کلمہ شہادت پڑھیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔